बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपने हिफाजत में रखे, आप सबको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे, सबकी परेशानियों को दूर करे, सबकी जायज़ हज्जात को पूरा करे। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। दुनिया का कोई काम हल ना हो रहा हो, ये अल्फाज पढ़कर अल्लाह के सुपुर्द कर दीजिएगा। अल्लाह इसकी दिल की मुराद पूरी करेगा इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो भी मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा परेशान हैं, जिनका कोई भी काम हल नहीं हो रहा और इसी वजह से दिन रातों की नींद हराम हो चुकी है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, बस ये छोटी सी आयत को पढ़कर जो भी आपका मसला मसाइल है, जो भी काम है, अल्लाह के सुपुर्द कर दीजिए और अपने हाथों को दुआ के लिए उठाएं। तो इंशाअल्लाह जो भी आपका मसला मसाइल होगा, प्रॉब्लम होगी, अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के साथ हल हो जाएगी। अगर कोई मेरा भाई परेशान है, कारोबार की वजह से परेशान है या किसी को नौकरी नहीं मिल रही, अच्छी खासी तालीम होने के बावजूद, बहुत सी डिग्रियां होने के बावजूद रोज़गार नहीं लग रहा, नौकरी नहीं मिल रही, या कोई सिफारिश का मसला बन रहा है, या बहुत सी रिश्वत मांग रहे हैं, पैसे मांग रहे हैं नौकरी लगाने के लिए, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, वो शख्स भी इस आयत को पढ़कर अपने हाथों को दुआ के लिए उठाकर अल्लाह तबारक तआला से दुआ करे और अपना मामला जो है अल्लाह ताला की ज़ात पे छोड़ दे। इंशाअल्लाह उसका मसला हल हो जाएगा, उसको नौकरी मिल जाएगी और अल्लाह तबारक तआला ऐसे ऐसे सबब बनाएगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। जब मेरा अल्लाह तबारक तआला करने पे आता है तो ना होना होना हो जाता है और ऐसे ऐसे सबब पैदा फरमा देता है कि इंसान हैरान रह जाता है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इसी तरह जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, जिनके कारोबार बिल्कुल बंद हो चुके हैं, शॉप पे कोई भी कस्टमर नहीं आ रहा, सुबह के गए वैसे ही शाम को वापस आ रहे हैं, परेशान हैं, तो मेरे मेरे अजीज़ बहन भाइयों, वो भी इस आयत को अल्लाह की सुपुर्द कर दे, पढ़ के अपना मसला अल्लाह से शेयर करें। उन्होंने क्या करना है कि जब भी घर से निकले तो ये आयत पढ़ के निकले। इस आयत के साथ आपने या काबिज़ू को 33 मरतबा पढ़ना है। इंशाअल्लाह बंद कारोबार जो होगा वो इंशाअल्लाह चल पड़ेगा। रिज़्क़ अल्लाह तबारक तआला की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और ऐसे ऐसे असबाब बन जाएंगे कि आप हैरान रह जाओगे। रिज़्क़ बारिश की तरह बरसेगा इंशाअल्लाह। तो मेरे मेरे अजीज़ बहन भाइयों, नमाज का एहतमाम करें। जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, वो सुबह जब काम पे जाएं तो सबसे पहले अपनी शॉप पे जाकर सूरतुल बकरा को ऊंची आवाज़ में लगा दें। तो मेरे मेरे अजीज़ बहन भाइयों, ऐसा करने से आपका जो भी मसला मसाइल होगा इंशाअल्लाह आपका हल हो जाएगा। तो मेरे जो माएँ बहुत ज़्यादा बेटियों के रिश्ते के लिए परेशान हैं, वो भी इस आयत को पढ़कर अल्लाह तबारक तआला की सुपुर्द कर दे। इंशाअल्लाह चंद ही दिनों में उनकी बेटियों के बहुत ही अच्छे असबाब लगेंगे, बहुत ही अच्छे अल्लाह तबारक तआला रिश्ता भेजेगा और जीवन साथी भी ऐसा मिलेगा कि इतना प्यार करने वाला होगा कि सारी ज़िंदगी उसकी कदर करेगा। हाँ, वो बेटी का रिश्ता हो या बेटे का रिश्ता हो। तो करना क्या है, आपने हर नमाज के बाद 33 मरतबा इस आयत को पढ़ना है। इसके साथ साथ आपने या मुसब्बिबल असबाब, या मुसब्बिबल असबाब, या मुसब्बिबल असबाब को 333 मरतबा पढ़कर अल्लाह तबारक तआला से दुआ करनी है, अपने हाथों को उठाना है, दुआ करनी है, रो रो के गिड़गड़ा के। इंशाअल्लाह 10 से 11 दिन के अंदर अंदर बहुत अच्छा अल्लाह तबारक तआला सवाब लगा देगा। जब आपने ये आयत पढ़नी है, जो भी पढ़ना है, उसके लिए आपने सबसे पहले एक बात याद रखिएगा कि हमारे आकाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पाक ज़रूर पढ़ना है। दरूद पाक आपने नमाज वाला पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी को पढ़ना है। उसके बाद फिर आपने जो भी अमल वजीफ़ा करना है उसके बाद करना है।
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائی، جب ہم درود پاک پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہمارے کندھوں پہ فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں، ایک نیکی لکھنے والا ہے، ایک برائی لکھنے والا ہے۔ جب ہم درود شریف کا ورد کرتے ہیں تو برائی لکھنے والا فٹافٹ برائیوں کو مٹاتا جاتا ہے اور نیکیاں لکھنے والا فٹافٹ نیکیوں کو لکھتا جاتا ہے۔ درود شریف کے بہت زیادہ فضائل ہے، برکات ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی عمل وظیفہ کسی کام کا نہیں۔ تو اسی طرح میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو میرے والدین بہت زیادہ پریشان ہیں اپنی اولادوں کی وجہ سے، جن کی اولاد بہت زیادہ نافرمان ہے، والدین کی عزت نہیں کرتی، قدر نہیں کرتی، وہ والدین بھی اس آیات کو پڑھ کر اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کیجیے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ کرم کرے گا اور آپ کی اولاد ایسے ہی فرما بردار ہو جائے گی، آپ کی عزت بھی کرے گی، آپ کی قدر بھی کرے گی، جو بھی کام ہوگا آپ کے بغیر وہ کبھی بھی نہیں کرے گے، ہر کام کے لیے آپ کی اجازت مانگا کریں گے انشاءاللہ۔ اس کا غور سے سمجھ لیجئے، آپ نے سب سے پہلے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، پھر آپ نے یا مفتح الابواب و یا مسبب الاسباب و یا مقلب القلوب والابصار، آپ نے اس کے بعد پھر حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اس کے بعد پھر آپ نے اپنی اولاد کے لیے یا نافع پڑھنا ہے، پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، تو انشاءاللہ آپ کی اولاد فرما بردار ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، لاسٹ میں بھی آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، کوئی بھی مسئلہ مسائل آپ کا جو حل نہ ہو رہا ہو، کوئی بھی پریشانی ہے، کوئی بھی حاجت ہے، آپ نے اس آیات کو پڑھنا ہے، اس کے بعد اس کے لیے آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، جس مقصد کے لیے بھی آپ کریں گے آپ کا مقصد انشاءاللہ پورا ہوگا۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ پہ یقین رکھنا ہے، بھروسہ رکھنا ہے، خلوص دل کے ساتھ کرنا ہے، اپنا توکل پورا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ آپ کا ہونا چاہیے۔ جب بھی آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے تنہائی میں ہو، آپ کو کوئی تنگ کرنے والا نہ ہو، اس لیے کہ آپ کی جو ساری توجہ ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کی طرف ہونی چاہیے۔ وہ سمیع علیم ہے، غفور الرحیم ہے، اسی کے آگے جھکنا چاہیے، وہ عطا کرنے والا ہے، وہ کل کائنات کا مالک ہے اور ہر چیز پر قادر ہے، ہماری جانیں اسی کے قبضے میں ہیں اور ہم سب کو اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے بے شک۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی کوئی مسئلہ مسائل ہو تو اس آیات کو پڑھ کر اللہ تبارک تعالیٰ کی سپرد کر دیجئے اور دعا کیجئے، دیکھنا انشاءاللہ 1 ویک میں ہی آپ کا مسئلہ مسائل جو بھی درپیش ہے آپ کے ساتھ حل ہو جائے گا، بڑے سے بڑا مقصد پورا ہوگا، پریشانی ختم ہوگی، حاجت پوری ہوگی، اس کو آزما کر دیکھ لیجئے۔ تو ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ صدقہ خیرات زیادہ کیا کریں، صدقہ دینے سے بلائیں ٹلتی ہیں، مصیبتیں ختم ہوتی ہیں، بیماریاں ختم ہوتی ہیں، سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ قبر میں سایہ بنتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس آیات مبارک کو خود بھی کیجئے اور دوسروں تک زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے اس کی پریشانی بھی اللہ کے حکم کے ساتھ ختم ہو جائے اور اس کا اجر آپ کو ملے۔ ایک بات اور یاد رکھیے کہ جب بھی آپ قرآن و حدیث کی بات سنیں، اس کو پوری توجہ کے ساتھ سنا کریں اور پورا سنا کریں اور دوسروں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریے، صدقہ جاریہ ہے، اس میں شامل ہوا کریں۔ اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنی زبانوں پر بجائے اس کے کہ دوسروں کی غیبتیں کرنی، دوسروں کی باتیں کرنی، اپنی زبانوں پر استغفار کا ذکر زیادہ سے زیادہ کیا کرے، تو دیکھنا اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمتیں کیسے آپ پر برستی ہیں۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ کو راضی کر لیجئے، زندگی کا کوئی پتہ نہیں کب زندگی کی شام ہو جانی ہے۔ بڑوں کا احترام کیجئے، چھوٹوں سے پیار کیجئے، دوسروں کا خیال رکھیے، کسی کو حقیر مت سمجھیے۔ اگر آپ دنیا اور آخرت میں کامیابی چاہتے ہو، ترقیاں چاہتے ہو، تو اپنے والدین کی عزت کیجئے، قدر کیجئے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہم سب مسلمانوں کا خاتمہ ایمان پر کرے اور موت کے وقت ہماری زبانوں پہ کلمہ جاری کرے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی،
नेक्स्ट टाइम प्यारी प्यारी अहादीस वज़ाइफ और अमल के साथ आप लोगों की खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगी। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।